बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान नाज़िन। आज 13 दिसंबर है। सुप्रीम कोर्ट ने जी आज बाकायदा मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से इजाज़त दे दी है कि जी सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में हो सकता है। 5 रुकनी लार्जर बेंच ने जो पहले फैसला दिया था जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में, बेसिकली उस फैसले को उड़ा दिया गया है और अब बाकायदा इजाज़त दे दी गई है। जो फैसले में आज कहा गया है वो फैसला भी आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ जैसे हमने कल भी आपके सामने रखा कि इमरान खान के ऊपर फर्द जुर्म आज आयद कर दी जाएगी और आज फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। अब इसके आगे ट्रायल शुरू होगा। क्या जो है इमरान खान साहब को दिफा का हक दिया जाएगा? इमरान खान साहब कहते हैं जी ये मैं केस खुद लड़ूंगा और मैं खुद लड़ने के लिए तैयार हूँ, मुझे सिर्फ फेयर ट्रायल दिया जाए। ये सब कुछ जो इमरान खान के खिलाफ किया जा रहा है, क्या ये इमरान खान के जो है वो सजा की तरफ लेके जाएगा? इमरान खान को सजाए मौत दी जाएगी मिलिट्री कोर्ट्स में डालकर? और क्या किया जाएगा? इसके हवाले से कुछ डिटेल्स और कुछ बड़े जो सीनियर सहाफ़ी हैं वो इसके बारे में क्या कह रहे हैं, जो आज की दो बड़ी अहम खबरें हैं ये आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब की ताहयात जो नाअहली है उसको लेकर भी सुप्रीम कोर्ट ने, आप ये कहें कि आज खुद नोटिस ही ले लिया है और सुप्रीम कोर्ट ने तमाम तर नोटिस जो हैं, जितने भी दरख्वास्त गुजार थे और जितने भी लोग थे जो ताहियात नाअहली को लेकर, जिनमें जहांगीर तरीन साहब भी एक बड़ा नाम है, बड़े परेशान थे कि जी उनकी नाअहली अगर रहेगी तो वो कैसे इलेक्शंस लड़ेंगे। तो तमाम तरह फिरीकैन को नोटिस जारी कर दी हैं और ये खुद नोटिस ही समझ लें आप। और अब सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में क्या करने जा रही है, ये भी रिलीफ मिल जाएगा नवाज शरीफ साहब को भी और उनके साथ जितने भी और लोग हैं जिन्हें तायाद नाअहल किया गया था, जिनमें जहांगीर तरीन भी एक बड़ा नाम है। तो इन सब की नाअहली भी खत्म होने जा रही है। तो ये आज 3 अहम खबरें हैं जो आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी जो आज के फैसलों के ऊपर सहाफ़ियों का रद्द-ए-अमल आया है, वो कहते हैं कि जी अदनान आदिल साहब है, ये कहते हैं आइन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट बुनियादी हकूक की रखवाली है, यानी कि मुहाफिज है। अब बुनियादी हकूक तो सिविलियंस के हैं और उनका ट्रायल जो है किसी भी सूरत हाल में नहीं हो सकता था। पहले जो 5 जजेस ने फैसला दिया जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में, उन्होंने कहा था कि जी आर्मी एक्ट जो 21D है वो बिल्कुल खिलाफ है आइन के और इसके साथ जो है बिल्कुल भी सिविलियंस का ट्रायल नहीं हो सकता जब तक आइन में तरमीम नहीं होगी। तो बेसिकली उन्होंने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया था कि जी ये नहीं हो सकता सिविलियंस का ट्रायल, कोई है ही नहीं, कोई आइन में इजाज़त ही नहीं है इस चीज़ की, कैसे ये ट्रायल होगा। तो और वो फैसला भी जो है वो 4-1 के तनासुब से आया था और बड़ा शानदार फैसला था, लेकिन खैर उसको चैलेंज किया गया और निगरान तमाम हुकूमतों ने चैलेंज किया, केपीके ने भी, बलूचिस्तान की निगरान हुकूमत ने भी, इसी तरह पंजाब ने भी, इसी तरह सिंध ने भी चैलेंज किया। तो और अपील का हक तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत दे दिया गया था। तो उस वजह से दोबारा चैलेंज किया गया और अब जो है उसके ऊपर फैसला आ गया है। इसी हवाले से अदनान आदिल साहब कह रहे हैं कि जी आइन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट बुनियादी हकूक की रखवाली है, मुहाफिज है। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट कितनी की बुनियादी हकूक की जो है वो मुहाफिज है और कितनी का आइन की मुहाफिज है। बुनियादी हकूक तो बड़ी दूर रह जाते हैं जी, आइन का ही अगर हम तहफ़्फ़ुज़ कर लेना सुप्रीम कोर्ट तो वही बड़ी बात है। सिरल अल माइदा जो है वो कहते हैं कि जी सॉल्यूशन बाकायदा उन्होंने ट्वीट किया, सॉल्यूशन सुप्रीम कोर्ट जजेस शुड ट्राई टू इमरान इन जेल एंड सेंटेंस हिम टू मिलिट्री प्रिजन। कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उन्होंने ट्राई किया है कि इमरान जेल में रहे और इसके बाद इसका जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में हो, तो इसलिए मिलिट्री कोर्ट्स को भी लीगल कर दिया गया है और इजाज़त दे दी गई है। अब आ जाते हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला दिया है 5 जजेस ने और इसके बाद फिर साइफर केस के हवाले से वो भी फर्द जुर्म आयद कर दी गई है, उसके बारे में बताएंगे आपको। लेकिन सबसे पहले जी सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो फैसला दिया गया है वो आपके सामने रख देते हैं। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है या नहीं, फैसला सुना दिया गया। 5 रुकनी बेंच था जी जिसने ये फैसला सुनाया है। तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल केस में इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत हुई। जस्टिस तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन रिजवी शामिल हैं, जबकि जस्टिस मुसर्रत हलाली और जस्टिस इरफान सादात खान भी बेंच का हिस्सा है। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों से मुतल्लिक महफूज फैसला सुना दिया। इंटर कोर्ट अपील पर फैसला 5-1 से सुनाया गया। जस्टिस मुसर्रत हलाली जो हैं उन्होंने इसका जो है वो इख्तलाफ किया फैसले से, जिसमें फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल का सुप्रीम कोर्ट फैसला मुअत्तल कर दिया गया। यानी कि जो पहले 5 रुकनी बेंच ने जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में फैसला सुनाया था वो फैसला मुअत्तल कर दिया, यानी कि उन्होंने आइन के मुताबिक फैसला नहीं सुनाया था। तो फिर मेरा ख्याल है कि उन जजेस को घर भेज देना चाहिए क्योंकि उन्होंने तो आइन के मुताबिक फैसला नहीं सुनाया
اور فیصلہ برحال معطل کر دیا گیا۔ سپریم کورٹ کے 6 رکنی بینچ نے ملٹری کورٹ سے متعلق فیصلہ مشروط طور پر معطل کیا اور کہا فوجی عدالتیں ٹرائل شروع کر سکتی ہیں، تاہم حتمی فیصلہ جو ہے وہ اپیل سے مشروط ہوگا، کہ ٹرائل شروع کر سکتی ہے اور حتمی فیصلہ جو ہے وہ اپیل سے مشروط ہوگا۔ اگر فیصلہ کیا جاتا ہے فوجی عدالتوں میں تو جس بندے کے خلاف فیصلہ ہوگا وہ اپیل کر سکتا ہے اس فیصلے کے خلاف۔ سپریم کورٹ کی جسٹس مسرت ہلالی نے انٹرا کورٹ اپیل سے اختلاف کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ بالکل بھی جو ہے اس کے اوپر نہیں آ سکتا تھا یہ فیصلہ، اور یہ برحال دے دیا گیا ہے۔ اور 23 اکتوبر کو سپریم کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے فوجی عدالتوں سے سویلین کے ٹرائل کو غیر آئینی قرار دیا تھا، جس کے بعد انٹرا کورٹ اپیلیں وفاقی حکومت، وزارت دفاع اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے دائر کی گئی تھی، اور اس فیصلے میں کہا گیا تھا کہ ملٹری ایکٹ کا سیکشن 21D کو آئین کے خلاف قرار دیا گیا تھا، جس کو میرے خیال ہے آئین کے مطابق قرار دے دیا گیا ہے۔ تو یہ جی ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے، اور اس میں اب کتنے لوگوں کا ٹرائل ہوگا جی وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ کتنے لوگ ہیں جن کا فوری ٹرائل شروع کر دیا جائے گا۔ وفاقی حکومت نے متفرق درخواست میں بتایا کہ 9 مئی اور 10 مئی کے واقعات کی روشنی میں 102 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ زیر حراست افراد کے مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹرائل کیا جا رہا ہے، اور جو فوجی عدالتوں میں ٹرائل میں قصوروار ثابت نہ ہوا وہ بری ہو جائے گا۔ متفرق درخواست کے مطابق فوجی عدالتوں میں ہونے والے ٹرائل سے سپریم کورٹ میں جاری مقدمے کے فیصلے سے مشروط ہوگا۔ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے بعد جو قصوروار ثابت ہوگا ان کو معمولی سزائیں ہوں گی، جبکہ 9 اور 10 مئی کے واقعات میں ملوث جو افراد جرم کے مطابق قید کاٹ چکے انہیں رہا کر دیا جائے گا۔ فوجی ٹرائل کے بعد سزا یافتہ افراد قانون کے مطابق سزاؤں کے خلاف متعلقہ فورم سے رجوع کر سکیں گے۔ یعنی کہ آج کا جو فیصلہ دیا، اگر کسی کو فوجی ٹرائل میں سزا ہوتی ہے تو وہ اپیل کرنے کا حق جو ہے اسے دے دیا گیا۔ 9 اور 10 مئی کے واقعات جن لوگوں نے بھی کیے جی، جو انہوں نے فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کیا، اگر وہ قصوروار ہیں تو ان کو سزا ملنی چاہیے، لیکن بے گناہ لوگ جو ہیں جن کو ایم ہی پکڑ کر اندر ڈال دیا گیا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو ہے ایسا ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ جن لوگوں نے کیا ہے، جن کے واضح ثبوت موجود ہیں، ان کو لازمی سزائیں ملنی چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں جی سائفر کیس کے حوالے سے جو فیصلہ دیا گیا ہے اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ سائفر کیس میں خصوصی عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کر دی، تاہم ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔ ایف آئی اے اسپیشل پروسیکیوٹر ذوالفقار عباسی، سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے وکلاء پیش ہوئے۔ اس کے علاوہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی فیملی میں اہلیہ بشرا بی بی اور بہنوں سمیت شاہ محمود قریشی کی فیملی بھی عدالت میں موجود تھی۔ فرد جرم کے مندرجات میں کہا گیا کہ خفیہ سائفر کو جلسے میں لہرایا گیا اور اس کے مندرجات کو زیر بحث لایا گیا۔ ایسا کرنا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جرم ہے، اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ جو ہے وہ پاکستان کے آئین کا حصہ نہیں ہے۔ عدالت کا کہنا تھا کہ بطور وزیر اعظم بانی پی ٹی آئی کو سائفر رکھنے کا کوئی اختیار نہ تھا، سائفر کو جان بوجھ کر اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس عمل سے ملک کے تشخص اور قومی سلامتی کو نقصان پہنچا۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت خصوصی عدالت نے استغاثہ کے گواہوں کو کل طلب کر لیا اور استغاثہ کی شہادت طلب کرتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی ہے اور فرد جرم عائد کر دیا۔ سائفر کو لہرایا اور سائفر کے مندرجات کو زیر بحث لایا۔ پاکستان کا پرائم منسٹر ہے جس کو پاکستان کا آئین اجازت دیتا ہے کہ اگر کوئی سازش ہوتی ہے تو وہ پاکستان کی عوام کو بتائے گا، اور اس نے کوئی جرم نہیں کیا، اس نے سائفر کو ڈی کلاسیفائی کیا کابینہ کے سامنے رکھ کر، اور اس کے اوپر تو باقاعدہ جو نیشنل سیکورٹی کونسل کا اجلاس ہوا تھا، کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی، اس کے بعد ڈیمارش بھی کیا گیا تھا، لیکن خیر اب فرد جرم عائد کر دی گئی اور مندرجات میں یہ کہا گیا ہے کہ جی سائفر لہرایا، اس کے مندرجات کو عوام کے سامنے رکھا جو کہ قومی سلامتی کو جس نے نقصان پہنچایا، تو یہ جی فرد جرم ہے، اور اب آگے ٹرائل شروع ہوگا تو دیکھتے کیا بنتا ہے۔ بات صرف یہ ہے کہ عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے، الیکشن سے پہلے باہر نہیں آنے دینا، اور آپ دیکھیں گے کہ اس کیس میں کچھ بھی نہیں ہوگا، سائفر صفر ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ اس کیس کی بات وہی ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے منانا ہے، اور اگر نہیں مانتا تو پھر عمران خان کو جیل میں ہی رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اس کیس کا اور کوئی مقصد نہیں ہے، جیسے پہلے توشہ خانہ کا تھا، اور وہ بھی آپ کے سامنے اس کیس کا کیا بنا ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی جو تاحیات نااہلی کی مدت کے حوالے سے ہے، اور آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کی میعاد پر عدالتی فیصلے اور الیکشن ایکٹ ترمیم میں تضادات کے حوالے سے سپریم کورٹ سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کیا گیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے تحریر کردہ فیصلے میں کہا گیا کہ وکیل سوائی نے بتایا کہ الیکشن ایکٹ کے مطابق اب آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کی میعاد 5 سال ہے۔ الیکشن ایکٹ 232 کی ذیلی شق 2 کو کسی عدالت میں چیلنج نہیں کیا گیا۔ فیصلے میں مزید کہا گیا کہ انتخابات میں ریٹرننگ افسران مخمصے کا شکار ہوں گے کہ تاحیات نااہلی کے اصول کا اطلاق ہوگا یا 5 سال کے قانون کا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے بعد آئینی تشریح کے لیے کم از کم 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا جانا قانونی تقاضا ہے۔ اور اس کے بعد پھر جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تمام جتنے بھی لوگ تھے
سماعت کے دوران ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ معاملہ وضاحت طلب ہے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل سمیت تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز اور الیکشن کمیشن کو بھی نوٹس جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ عدالتی نوٹس اردو اور انگریزی اخبارات میں بھی شائع کیا جائے۔ عدالتی فیصلے سے وہ بھی متاثر ہو سکتے ہیں جو عدالت میں فریق نہیں ہیں۔ یہ وضاحت کی جاتی ہے کہ اس کیس کے سبب عام انتخابات میں تاخیر نہیں ہوگی اور کیس کی سماعت پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی روشنی میں جنوری میں ہوگی، یعنی کہ یہ طے کر لیا گیا ہے کہ اب کیس کی سماعت جنوری میں ہوگی۔ عام انتخابات میں جن لوگوں نے لڑنے ہیں وہ اس کا شکار نہیں ہوں گے اور اس سے پہلے ہی فیصلہ آ جائے گا۔ تو تاحیات دہلی کی جو مدت ہے وہ 5 سال کر دی جائے گی۔ کل جو ہے نواز شریف صاحب کو العزیزیہ ریفرنس میں بھی ان کی سزا معاف ہوگی، تو دونوں جو ریفرنس تھے جن میں ان کو 7 سال قید دی گئی تھی ان میں معاف کر دیا گیا ہے۔ اب رہ جاتا ہے کہ تاحیات نہلی، تو اس کے حوالے سے بھی سپریم کورٹ نے نوٹس جاری کر دیا، تو وہاں سے بھی ریلیف مل جائے گا۔ تو نواز شریف صاحب کو یہ بالکل صاف کہہ دیا گیا ہے کہ جی بالکل میدان صاف ہے، گھوڑا اب آپ نے اپنا خود بھگانا ہے۔ اب آپ یہ کہیں کہ جی ہمیں الیکشن بھی جتوا کے دیں، تو ایسا نہیں ہوگا۔ تمام جماعتیں جو ہیں الیکشنز لڑیں گی، اس سے زیادہ کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ لیول پلینگ فیلڈ آپ کو دے دی گئی ہے، جو زیادتیاں آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہوئی تھی ان کا جو ہے مداوع کر دیا گیا، اب اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جی اس ٹائم کی کچھ تازہ ترین صورتحال ہے۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر، ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔